ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ملتان میں خبر ڈیندا ہوں تو ملتان میں پولیو وائرس جی موجودگی کا پوئے صحت کھاتے سجے ضلع میں 17 اگست کا شروع تھیندڑ پولیو مہم جے لائے ٹیموں جوڑیوں ویوں ملتان جے لائے کے علی ٹاؤن ائی سورج ملیانی میں پولیو وائرس جی موجودگی جے بارے میں رپورٹ لاگی تو پازیٹو اچی رہے جے سبب وائرس پکڑجن جو خطرو ودجن سبب صحت کھاتے مہم جی شروعات کرے چھڑی ہے ودی خبرن تفصیل جے لائے وزٹ کرو اسان جی ویب سائٹ awaminewshd.com ائی رہو عوامی نیوز HD